अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन इकराम, मैं हूँ आपका होस्ट अयाज अहमद। नाज़रीन इकराम, बरतानिया की पार्लियामेंट में इमरान खान के हवाले से इंतहाई अहम सेशन हुआ है, जिसमें इमरान खान की सेहत के हवाले से, उनकी रिहाई के हवाले से और पाकिस्तान के अंदर होने वाले इलेक्शन के हवाले से इंतहाई अहम गुफ्तगू की गई है। बाकायदा तौर पर बरतानवी हुकूमत के सामने कुछ मुतालबात रखे गए हैं। किस किस ने क्या क्या बातें की हैं वो तफसीलात आपके सामने रखने के लिए जा रहा हूँ। दूसरी तरफ कल अलीमा खान ने बैरिस्टर गौहर अली खान के सामने एक मुतालबा रखा था। उन्होंने पूछा था कि उन लोगों के नाम बताओ जिन्होंने मोहसिन नकवी के साथ कॉन्फ्रेंस कॉल में बात की थी, और मोहसिन नकवी ने यह गारंटी दी थी कि इमरान खान को अल शिफा इंटरनेशनल हॉस्पिटल के अंदर मुंतकिल किया जाएगा, और बाद में नहीं किया गया। बैरिस्टर गौहर अली खान ने आज उन लोगों के नाम बता दिए हैं। अलीमा खान ने आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट के हवाले से एक बहुत बड़ा इंकशाफ भी किया है। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने इमरान खान के केस के हवाले से आज 11 मार्च की तारीख भी दे दी है कि 11 मार्च को इमरान खान का केस सुना जाएगा, जो सजा मुअत्तली के हवाले से एक दरख्वास्त दायर की गई है। इसके अलावा एक बड़ी डेवलपमेंट ये हुई है, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और तहरीक तहफ़्फ़ुज़ ऐन पाकिस्तान की जो क़यादत है, इनका एक इजलास हुआ है। इतलात है कि उस इजलास के अंदर एक चीज़ तय पाई गई है कि हम एहतजाज की तरफ नहीं जाएंगे, बल्कि हम हुकूमत के साथ एंगेज करेंगे और किसी ना किसी तरीके से बातचीत के जरिए इमरान खान को जेल से बाहर निकालेंगे। और जब इमरान खान जेल से बाहर निकल जाएंगे, उसके बाद जो अगले मामलात हैं उनको बाद में देख लिया जाएगा। यह फैसला किया गया है। अब इस सारी की सारी सूरत हाल के अंदर जो सबसे बड़ा चैलेंज है वो है सुहेल खान अफरीदी के लिए, कि वो इन सारे के सारे मामलात में किस तरीके से परफॉर्म करते हैं। क्योंकि पाकिस्तान के बच्चे बच्चों को इस बात का पता है कि दो सूरतों के अंदर इमरान खान की रिहाई हो सकती है। या इमरान खान डील कर ले जिस तरीके से ये सिस्टम और ये निज़ाम चाहता है, और या इमरान खान के वो लोग जो बाहर हैं, जो इमरान खान के वोटों के ऊपर असेंबलियों के अंदर बैठे हुए हैं, जो बाकायदा तौर पर एक कंफर्ट जोन में है, वो लोग बाहर निकलें और पाकिस्तान की सड़कों के ऊपर पुरअमन एहतजाज करें, और उस एहतजाज के जरिए इस सिस्टम पर, इस निज़ाम पर, इस हुकूमत के ऊपर इतना प्रेशर बना दें कि इन्हें इमरान खान को रिलीज करना पड़े। ये दो सूरतें हैं। बातचीत के जरिए इमरान खान दूर दूर तक बाहर नहीं आना चाहता, यानी कि वो डील नहीं करना चाहते। तो अब एक ही रास्ता है कि एहतजाज करके इमरान खान को बाहर निकाला जाए, और उसकी जिम्मेदारी है सबसे बड़ी सुहेल खान अफरीदी के कंधों के ऊपर। देखते हैं कि वो सारी की सारी सूरत हाल के अंदर क्या करते हैं। स्काई न्यूज की एक खातून एंकर है यल्दा हाकिम, उन्होंने ख्वाजा आसफ का एक बयान बाकायदा तौर पर एक सबूत के तौर पर चला दिया। वो तफसीलात आपको बताता हूं। ईरान और अमेरिका के दरमियान जो कॉन्फ्लिक्ट चल रहा है, उस हवाले से ईरान ने अमेरिका के तमाम रास्ते बंद कर दिए हैं। जितने बहाने अमेरिका बनाता था कि ये वजह है हमने ईरान के ऊपर हमला करना है, ये वजह है हमने ईरान के ऊपर हमला करना है, तो अब ईरान ने एक ऐसा बयान जारी किया, उनके सदर ने, कि सारे के सारे रास्ते बंद हो गए हैं और अमेरिका एक बंद गली के अंदर फंस चुका है, क्योंकि इधर ईरान है और दूसरी तरफ इसराइल है। ये सारी तफसीलात आपके सामने रखने के लिए जा रहा हूं। गुजारिश करूंगा कि वीडियो को लाइक करके चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर दें, ताकि इंफॉर्मेशन का सिलसिला आप लोगों तक पहुंचता रहे। नाज़रीन किराम, सबसे पहले नंबर पे ये ईरान और अमेरिका वाला मामला आपके सामने रख देता हूं। डोनाल्ड ट्रंप ने आज से एक दिन कबल बाकायदा तौर पर यह ऐलान किया था, तमाम जो उनके कांग्रेस के, उनकी जो कमेटी होती है, जो सालाना इजलास होता है, उन्होंने उसमें ऐलान किया था कि मैं एक मैजिकल जुमला सुनना चाहता हूं, और वह जुमला यह होगा, ईरान की क़यादत यह कहेगी कि हम एटॉमिक पावर नहीं बनना चाहते, हम एटमी पावर नहीं बनना चाहते। तो आज ईरान के सदर ने बाकायदा तौर पर यह ऐलान कर दिया है कि डोनाल्ड ट्रंप अगर यह सुनना चाहते हैं तो मैं ये वाज़ेह तौर पर ऐलान करना चाहता हूं कि हम एटमी पावर नहीं बनना चाहते। लेकिन यहां पे सबसे बड़ा मसला क्या है? सबसे बड़ा मसला ईरान के मिसाइल प्रोग्राम का है। वो ना अमेरिका को हजम होता है, ना इसराइल को हजम होता है, और ना ही जो दूसरी ईरान मुखालिफ ताकतें हैं उनको हजम होता है। अब जब ईरान के सदर ने यह बयान दे दिया है, तो उसके बाद फिर आप अंदाजा करें, मार्को रूबियो जो अमेरिका के वजीर खारजा है, उन्होंने कहा कि ईरान बैलिस्टिक मिसाइलों के बारे में बात करने से इनकारी है। यह एक बड़ा मसला है, क्योंकि ईरान के ये बैलिस्टिक मिसाइल ही हैं जो, अगर अमेरिका ने ईरान के ऊपर हमला किया तो खित्ते में मौजूद जितने भी अमेरिकी अड्डे हैं उनको ईरानी बैलिस्टिक मिसाइलों के जरिए निशाना बनाया जाएगा। जो यूरेनियम की अफसूदगी है, उस हवाले से तो ईरान ने बाकायदा तौर पर यह ऐलान कर दिया है कि 60% से नीचे आकर हम 3.6% तक यूरेनियम की अफसूदगी को ले आएंगे। लेकिन आप जो है बाकी हमारे मुतालबात माने तो अब देखना इस हवाले से क्या होता है, क्योंकि अमेरिका बहुत बुरे तरीके से फंस चुका है। एक तरफ इसराइल है जो कि हर सूरत यह चाहता है कि ईरान के ऊपर अमेरिका हमला करे,
اور ایران کا جو جوہری پروگرام ہے اس حوالے سے بھی ایک اہم ترین خبر آئی ہے، وہ بھی آپ کے سامنے رکھتا ہوں. جو یہ کہا گیا تھا کہ B-52 بمبر طیارے آئے تھے جب ایران اور اسرائیل کا کانفلکٹ ہوا تھا، لڑائی ہوئی تھی، تو جی ایران کی ساری سائٹس کو تباہ کر دیا گیا ہے. نیو یارک ٹائم نے اس حوالے سے ایک بڑی خبر لگائی ہے، وہ بھی آپ کے سامنے رکھتا ہوں. اب اسرائیل ہر صورت یہ چاہتا ہے کہ امریکہ حملہ کرے، لیکن امریکہ چاہتا کہ میں کسی طریقے سے بچوں. یہی وجہ ہے کہ ایپسٹین فائلز بھی ریلیز ہوتی رہیں، وہ بھی ریلیز، اگر مزید حملے نہ ہوئے، نہ کیا امریکہ نے، تو وہ اور ریلیز ہوں گی اور یہ اور بے نقاب ہوں گے. اب ذرا آجیں نیو یارک ٹائم کے اندر ایک بڑی خبر لگی ہے. وہ خبر یہ لگی ہے کہ امریکہ ایران کا ایٹمی پروگرام ختم نہیں کر سکا. جون کے مہینے میں B-52 بمبر طیارے جو آئے، انہوں نے آ کر ایران کے اوپر حملے کیے، وہ ناکام ٹھہرے. ان کو نہیں پتا چلا کہ ایران کے وہ سارے کے سارے معاملات کہاں پر تھے. اور خود ڈونلڈ ٹرمپ نے اسٹیٹ آف دی یونین خطاب کے اندر دبے لفظوں میں اس چیز کو تسلیم بھی کر لیا ہے، اور اسی لیے امریکہ دوبارہ ایران کے اوپر بمباری کرنا چاہتا ہے. یہ نیو یارک ٹائم کے اندر باقاعدہ طور پر ایک خبر لگی. اب آگے آ جائیں، ایک اور جو بڑی ڈیولپمنٹ ہے پوری دنیا کے اندر. جیسے جیسے وقت گزرتا ہے، ایک نسل جاتی ہے تو دوسری نسل آتی ہے. اب امریکہ کی بھی جو اگلی نسل ہے نا، وہ جوان ہو گئی، اور اس نسل کے دلوں میں اسرائیل کے لیے محبت نہیں. امریکہ کے ایک صحافی ہیں، ٹاپ کے صحافی ہیں، ٹکر کارلسن، انہوں نے واضح طور پر یہ اعلان کیا ہے. انہوں نے کہا کہ اسرائیل کے پاس یہ آخری موقع ہے کہ وہ امریکہ کو اس بات پہ راضی کر لے کہ وہ ایران کے اوپر حملہ کرے، ورنہ اس کے بعد کیا ہوگا؟ امریکی نئی نسل کسی بھی صورت اسرائیل کی حمایت نہیں کرے گی. انہوں نے کہا کہ اگلے 5 سالوں میں اسرائیل کے خلاف امریکی نسل کی پوری فوج آ رہی ہے، چاہے امریکہ کے اندر گرفتاریاں ہوں، انٹرنیٹ بند ہو، جو مرضی ہو، کبھی بھی امریکہ کی نئی نسل اسرائیل کی حمایت نہیں کرے گی. یہ سب سے امپورٹنٹ چیز ہے، اور اس چیز کا ڈر اور خوف واضح طور پر امریکی اسٹیبلشمنٹ کو لگا ہوا. برطانیہ کی پارلیمنٹ کے اندر ایک ایسا کام ہوا ہے جس کی بالکل بھی اس حکومت کو کوئی توقع نہیں تھی. برطانیہ کی پارلیمنٹ میں عمران خان کے حوالے سے باقاعدہ طور پر ایک سیشن ہوا ہے. اس سیشن میں انتہائی اہم باتیں کی گئی ہیں، مطالبات رکھے گئے ہیں. برطانوی رکن پارلیمنٹ ہیں لارڈ طارق. انہوں نے کہا کہ عمران خان کے بیٹے قاسم اور سلیمان، یہ برطانوی شہری ہیں، یہ اپنے والد سے ملنا چاہتے ہیں، یہ پاکستان جانا چاہتے ہیں. عمران خان کو عدالتی احکامات کے باوجود بھی میڈیکل کی فیسلٹی نہیں دی جا رہی. انہوں نے کہا کہ نوبل لیڈی سے درخواست کروں گا کہ عمران خان کے بیٹوں کی ان سے ملاقات کروانے کے لیے آفس کا استعمال کریں. یعنی کہ برطانیہ کی حکومت حکومتی لیول پر پاکستانی حکومت کو اپروچ کرے کہ ہمارے 2 شہری ہیں قاسم اور سلیمان، ان کے والد آپ کے ملک میں ایک جیل کے اندر بند ہیں، وہ اپنے والد سے ملنا چاہتے ہیں. انسانی حقوق کی بنیاد پر ان دونوں بچوں کو اپنے والد سے ملنے دیا جائے. اور اگر برطانیہ کی حکومت نے کانٹیکٹ پاکستانی حکومت سے کر لیا تو پھر دیکھتے ہیں کہ پاکستان کی حکومت آگے سے کیا جواب دیتی ہے. اسی طریقے سے ایک اور رکن پارلیمنٹ ہیں لارڈ ہینن. انہوں نے کہا کہ عمران خان کو اس لیے جیل کے اندر ڈالا گیا ہے کیونکہ وہ الیکشن جیت گئے تھے. مزید کہا کہ جمہوریت اسی صورت مستحکم ہوگی کہ اگر پاکستان کے اندر آزاد اور نئے الیکشن ہوں. یہ بھی وہاں پر بات کی گئی. اس کے علاوہ ایک اور خاتون رکن پارلیمنٹ ہے. انہوں نے کہا کہ ہم یہ واضح کرتے ہیں کہ پاکستان کو اپنے ملک میں بنیادی انسانی آزادی کو عزت دینا ہوگی، فیئر ٹرائل کا حق دینا ہوگا، میڈیکل ٹریٹمنٹ دینا ہوگی. جیسے یہ ہر انسان کا حق ہے ویسے بھی یہ عمران خان کا حق ہے. انہوں نے کہا کہ ہیومن رائٹس، آئین، بین الاقوامی قوانین کا احترام ہونا چاہیے. اس کے علاوہ اور بھی لوگوں نے باتیں کی ہیں. زیک گولڈ سمتھ، انہوں نے بھی برطانوی پارلیمنٹ کے اندر بات کی. انہوں نے کہا کہ عمران خان کے ساتھ پاکستانی حکومت کا سلوک ایک بین الاقوامی غم و غصے کا باعث ہے. آج ایوان کے اراکین نے برطانوی وزیر خارجہ پر زور دیا کہ وہ اس معاملے میں مؤثر کردار ادا کریں. تو برطانیہ کے اندر حکومتی لیول پر یہ چیز اب اسٹیبلش ہو گئی ہے کہ برطانوی حکومت جو ہے وہ پاکستان کی حکومت کو پریشرائز کرے، اسپیشلی عمران خان کے حوالے سے کہ آپ عمران خان کے ساتھ کیا کر رہے ہیں. اور عمران خان کی بہن علیمہ خان نے ماریو نوفل کو اس حوالے سے ایک انٹرویو بھی دیا جس میں انہوں نے واضح طور پر بتایا کہ اگلے آنے والے کچھ مہینوں میں علیمہ خان کو شاید 5 سال تک سزا دی جائے اور ان کو بھی پابند سلاسل کر دیا جائے کیونکہ علیمہ خان بھی کنٹرول نہیں ہو رہی. اس کے علاوہ دنیا بھر کی 18 تنظیمیں ہیں جو صحافت اور آزادی اظہار رائے کے لیے تگ و دو کرتی ہیں، ایفرٹ کرتی ہیں. انہوں نے پاکستان سے مطالبہ کیا ہے کہ صحافت کے اوپر سے پابندیوں کو ختم کیا جائے، آئین اور بین الاقوامی جو ذمہ داریاں ہیں آئین کے حوالے سے وہ پوری کی جائے. یہ انہوں نے کہا، باقاعدہ طور پر یہ مطالبہ کیا گیا. یلدا حاکم جو اسکائی نیوز کی اینکر پرسن ہے، پوری دنیا کے اندر ان کی بڑی کریڈیبلٹی ہے، بڑی بڑی شخصیات کے انٹرویوز یہ کرتی ہیں، پاکستان کے
वजीर दिफा ख्वाजा आसिफ साहब का भी इंटरव्यू उन्होंने किया हुआ है। उन्होंने अब एक वीडियो जारी की है जो पाकिस्तान और अफगानिस्तान का आपस में कॉन्फ्लिक्ट जारी हुआ, और उस वीडियो में उन्होंने ख्वाजा आसिफ का वो बयान बाकायदा तौर पर सबूत के तौर पर चला दिया कि ये पाकिस्तान के वजीर दिफा हैं जो मेरे ही इंटरव्यू के अंदर ये कह चुके हैं कि हम इस्तेमाल होते रहे, हमने अफगानिस्तान के अंदर जो कुछ किया वो अमेरिका के कहने पर किया और दूसरी ताकतों के कहने के ऊपर किया। अब अंदाजा लगाएं कि यह कितनी बड़ी एम्बैरसमेंट है पाकिस्तान के लिए। आगे आ जाए जी। अलीमा खान ने बैरिस्टर गौहर अली खान को कहा था कि उन लोगों के नाम बताओ जो कॉन्फ्रेंस कॉल में मोहसिन नकवी के साथ थे, जिनको मोहसिन नकवी ने यह गारंटी दी थी कि हम इमरान खान को हॉस्पिटल के अंदर शिफ्ट करेंगे। तो बैरिस्टर गौहर अली खान ने बाकी सब लोगों के नाम तो नहीं बताए, उन्होंने कहा जी उस कॉल के अंदर सुहेल खान अफरीदी भी शामिल थे, यानी कि सारे का सारा मुद्दा उन्होंने सुहेल खान अफरीदी के ऊपर ही डाल दिया। और याद होगा सुहेल खान अफरीदी ने उस वक्त ट्वीट किया था कि कुछ मामले जो है वो पस्से पर्दा भी चल रहे हैं, पोशीदा भी हिकमत अमली चल रही है हमारी। तो वो पोशीदा हिकमत अमली शायद यही थी कि मोहसिन नकवी ने गारंटी दी कि इमरान खान को वहां पर लेकर जाएंगे, और यह भी इतला थी कि हुकूमत ने कहा पहले आप ये धरने वगैरह खत्म करें। धरने वगैरह खत्म हुए तो उसके बाद फिर इमरान खान को वहां पर शिफ्ट नहीं किया गया। इतलात है कि अपोजिशन का एक इजलास हुआ है जिसमें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और तहरीक तहफ़्फ़ुज़ पाकिस्तान की क़यादत मौजूद थी। उसमें गौर व फिक्र किया गया है कि क्या करें इमरान खान को बाहर निकालने के लिए। एहतजाज करें, रोडें बंद करें, खैबर पख्तूनख्वा को बंद करें, इस्लामाबाद लॉन्ग मार्च लेकर आए, क्या करें? तो ज्यादातर अरकान ने यह राय दी है कि हुकूमत के साथ बातचीत करें, बातचीत करने के बाद किसी ना किसी तरीके से कुछ बातों पे इमरान खान को भी मनाएं और इमरान खान को जेल से बाहर निकालें। जैसे इमरान खान जेल से बाहर निकलेंगे तो अगले मामलात फिर इमरान खान खुद देख लेंगे, इमरान खान उनको खुद हैंडल कर लेंगे। ये अब तय हुआ है। अब देखना यह है कि इमरान खान इसके ऊपर मानेंगे या नहीं मानेंगे, क्योंकि इमरान खान डील करने के मोड में तो बिल्कुल भी नहीं, डील वो नहीं करेंगे। और जो आज की तारीख तक के हालात हैं वो यही है कि इमरान खान उसी सूरत जेल से बाहर आएंगे जब हुकूमत के ऊपर एक ऐसा प्रेशर बिल्डअप कर दिया जाए जिसको ये बर्दाश्त ना कर सके, और फिर दस्ती अदालतों के अंदर केस लगे और इमरान खान की जमानतें भी मंजूर हो। अलीमा खान ने कल जो प्रेशर दिया था, एक धमकी और एक वार्निंग दी थी तहरीक इंसाफ की क़यादत को, वकला को सख्ती से कहा था कि आप लोग क्यों नहीं आते इमरान खान के केसेस की हेयरिंग में। तो आज बहुत बड़ी तादाद के अंदर वकला आए इमरान खान का केस सुनने के लिए, और 11 मार्च की तारीख दे दी गई है इस्लामाबाद हाई कोर्ट की जानिब से। हालांकि तारीख बहुत जल्द दे देनी चाहिए थी। 190 मिलियन पाउंड केस में सजा मुअत्तली की अपीलों पर 11 मार्च की तारीख दी गई है, और 11 मार्च को अब ये केस जो है वो समाप्त होगी इसकी। अलीमा खान ने एक और बहुत बड़ा इंकशाफ किया है। उन्होंने कहा कि कल हम जब हाई कोर्ट आए थे तो हाई कोर्ट के अंदर जो प्रेस रूम है वहां पर मैं प्रेस कॉन्फ्रेंस करना चाहती थी, मीडिया को बताया, लेकिन हमें रोक दिया गया कि चीफ जस्टिस ने कहा जी यहां पर कोई प्रेस कॉन्फ्रेंस नहीं करेगा। उन्होंने कहा कि इस तरीके के हालात हैं, इस तरीके से जो मीडिया की आज़ादी है उसको भी ख़त्म कर दिया गया। उन्होंने कहा कि हमने बाकायदा तौर पर मीडिया के लोगों को बताया कि हम इमरान खान के लिए भी खड़े हैं, हम मीडिया के लिए भी खड़े हैं, और हम इन अदालतों के लिए भी खड़े हैं। अलीमा खान ने दोबारा एक बात की है। उन्होंने कहा जी जितने हमारे सीनियर वकला हैं उनके ऊपर एक बड़ी जिम्मेदारी आयद होती है कि अली बुखारी, हामिद खान साहब, लतीफ़ खोसा साहब, ये सारे लोग आगे आए। उन्होंने कहा कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अंदर वकला की बहुत बड़ी तादाद है, अगर सुप्रीम कोर्ट से रिलीफ नहीं मिलता तो फिर हम आवाम से अपील करेंगे, और फिर इमरान खान की सेहत के लिए, जो इमरान खान की आंख का मामला है, उसके लिए हम आवाम को कहेंगे कि वो अपने घरों से बाहर निकलें और पुरअमन एहतजाज करें। यह अलीमा खान ने कहा। और याद रहे इस मामले पर अलीमा खान ने यह भी ऐलान कर रखा है कि अब पार्टी के अंदर से कोई बंदा किसी किस्म का कोई बयान नहीं देगा, ये इमरान खान की फैमिली देगी या इमरान खान को डॉक्टर देंगे, कोई और बंदा इसके ऊपर किसी किस्म की कोई बात नहीं करेगा। सलमान सफदर ने आज इंतहाई अहम बात की। उन्होंने कहा जी अलकादर केस, बड़े अफसोस की बात है कि 5 महीने बाद आज फिक्स हुआ है। उन्होंने कहा कि इन 5 महीनों के अंदर हमने बेशुमार मरतबा दरखास्तें दायर की, चीफ जस्टिस से रब्ता किया, चीफ जस्टिस को बताया, और आज उनके चीफ जस्टिस के सामने यह इस्तदा की कि बहुत ज्यादा अर्जेंसी है। यह इतनी ज्यादा अर्जेंसी है कि इससे कबल कभी ऐसी अर्जेंसी नहीं थी। तो चीफ जस्टिस ने पूछा कि अर्जेंसी क्यों है, आप अंदाजा लगाएं। तो सलमान सफदर ने कहा कि मैंने उनको बताया कि इमरान खान की मेडिकल रिपोर्ट सामने आ चुकी है जिसमें सब कुछ वाज़ेह है कि इमरान खान की आंख को नुकसान पहुंचा है, लिहाजा जमानत दी जाए इमरान खान को उनकी मेडिकल ग्राउंड्स के ऊपर ताकि वो अपना इलाज खुद करवाएं। देखिए ऐसे तो नहीं होता ना कि एक बंदा मरीज है और हमसाये से बंदा उठकर आकर के नहीं भाई वो इलाज तरह मैं कराऊंगा, मैं बताऊंगा किस हॉस्पिटल के अंदर जाना, ऐसा नहीं होता। मरीज, उसकी फैमिली और उसके डॉक्टर्स बताते हैं कि इसका इलाज कहां पर होगा और कैसे होगा, उनको सब कुछ पता होता है।
اس کے علاوہ عمران خان کی بہن ہے نورین خان نیازی، آج انہوں نے بڑی سخت باتیں کی. انہوں نے کہا کہ یہ چاہتے ہیں کہ عمران خان کی خدا نخواستہ دوسری آنکھ کو بھی نقصان پہنچے. انہوں نے کہا کہ ہم تو پرامن کی بات نہیں کر رہے، یہ کہتے ہیں پرامن. انہوں نے کہا کہ ہم پرامن کی بات نہیں کر رہے، ہم یہ کہتے ہیں کہ لوگ اس معاملے کے اوپر باہر نکل کر احتجاج کریں. انہوں نے کہا کہ خدا نہ خواستہ اگر عمران خان کی آنکھ کو کوئی نقصان پہنچا تو پھر آنکھ کے بدلے آنکھ ہوگی، ان کی آنکھ نہیں بچے گی، اور یہ پاکستان اور دنیا بھر کے اندر پھر اپنی آنکھوں کے اوپر پٹیاں باندھ کر پھریں گے. یہ عمران خان کی بہن نورین خان نیازی نے واضح طور پر بات کی ہے. اس کے علاوہ سلمان قمراجہ نے آج دوبارہ اس حوالے سے بات کی ہے. انہوں نے کہا کہ یہ پاکستان کی عدالتی تاریخ کے اندر عجیب و غریب قسم کا کام ہو رہا ہے کہ عمران خان کا جو ٹویٹر اکاؤنٹ کیس ہے اس کے اوپر میری عمران خان کے ساتھ ملاقات نہیں کروائی جا رہی، اور توہین عدالت کی درخواست بھی میں نے دائر کر رکھی ہے کہ ملاقات نہیں کروائی. ہائی کورٹ کا آرڈر تھا، خود ہائی کورٹ کے جج نے آرڈر دیا کہ سلمان قمراجہ کی عمران خان کے ساتھ اڈیالہ جیل کے اندر ملاقات کروائی جائے. آرڈر کو نہیں مانا گیا، پتہ نہیں ہوا کے اندر تحلیل ہو گیا. یہ سلمان قمراجہ نے کہا، انہوں نے کہا کہ ہم اس معاملے سے پیچھے نہیں ہٹیں گے. ایسا نہیں ہو سکتا کہ آپ بغیر اپنے موکل کو ملے، بغیر اپنے کلائنٹ کو ملے، جس بندے کا کیس ہے اس کو ملے بغیر آپ کیس آگے چلاتے رہیں. انہوں نے کہا کہ ہم اس معاملے کو سپریم کورٹ کے اندر بھی اٹھائیں گے. آج پاکستان تحریک انصاف کی قیادت میں سے شہاد کھٹک، مینا خان افریدی اور شفیع اللہ جان یہ سب پہنچے عمران خان سے ملاقات کرنے کے لیے، لیکن ان کو ملاقات نہیں کرنے دی گئی. اسد اللہ خان نے ایک بہت بڑا انکشاف کیا. انہوں نے کہا جی ایک ملاقات ہوئی ہے آصف علی زرداری اور محسن نقوی کے درمیان، جس میں ممکنہ طور پر یہ کہا گیا کہ محسن نقوی نے کراچی کا کنٹرول مانگا، تو آصف علی زرداری اس چیز کے اوپر نہیں مانے، اور یہی وجہ کہ انہوں نے پوری پیپلز پارٹی کو 3 مہینے کا الٹیمیٹم دیا کہ 3 مہینے کے اندر مجھے ساری کی ساری چیزیں جو ہے وہ صحیح چاہیے. حامد میر کہتے ہیں کہ ہمارے حکمران اس غلط فہمی سے نکل آئیں کہ ٹرمپ اور مودی کے اختلافات سے پاکستان کو کوئی فائدہ پہنچے گا. انہوں نے کہا کہ ٹرمپ اور نیتن یاہو ایک ہی سکے کے 2 رخ ہیں، آج نہیں تو کل نیتن یاہو کی کوشش سے مودی اور ٹرمپ پھر سے شیر و شکر ہو جائیں گے. تو پاکستان کو اس حوالے سے ضرور سوچنا چاہیے. اسد طور صاحب نے ایک بات کی. انہوں نے کہا جی پاکستان میں سٹاک ایکسچینج ہی بچا تھا جس پر یہ جعلی حکومت ترقی کے دعوے کر رہی تھی، لیکن وہ بھی اس ہفتے برے طریقے سے کریش ہو گیا. 19,000 پوائنٹ نیچے گر چکا ہے اور روزانہ کی بنیاد پر مزید نیچے گرتا جا رہا ہے. انہوں نے کہا کہ سرمایہ کار ہر روز اپنے پیسے نکال رہے ہیں، اور کسی بھی ملک کے لیے یہ بڑی خطرناک بات ہوتی ہے کہ سرمایہ کار آپ کے ملک سے پیسے نکالے. اور دوسری طرف ایک اور مسئلہ بنا ہوا ہے. آئی ایم ایف کے ساتھ جو وفد نے ملاقات کی ہے، اس آئی ایم ایف نے سوال کیا اس وفد نے کہ یہ جو یو اے نے آپ کو $2 ارب دے رکھے تھے، انہوں نے زیادہ ٹائم کے لیے آپ کو رول اوور کیوں نہیں دیا، صرف 2 مہینے کے لیے کیوں دیا، یہ زیادہ ٹائم کے لیے ہونا چاہیے. تو ان کو بھی تسلی کروائی گئی ہے کہ جی کوئی مسئلہ نہیں، ہماری بات چیت یو اے کے ساتھ بھی چل رہی ہے، آپ کے ساتھ بھی مذاکرات ہو رہے ہیں، تو اسی بیچ ہماری ان کے ساتھ ڈیل فائنل ہو جائے گی اور وہ زیادہ ٹائم کے لیے رول اوور ہو جائے گا. ایک اور خبر سن لیں جی، یہ بھی اسد اللہ خان نے دی، اور بھی بہت سے لوگوں نے اس کے اوپر بات کی. وہ کہتے ہیں کہ ابھی جہاز والا رولا ختم نہیں ہوا تھا اور اب خبر آئی ہے کہ وزیر اعلیٰ پنجاب کے وزیروں کے لیے 30 کروڑ روپے کی گاڑیاں خریدنے کا فیصلہ کیا گیا. بڑی گاڑیاں، لگژری گاڑیاں ہوتی ہیں، 30 کروڑ روپے کی وہ گاڑیاں خریدنے کا فیصلہ کیا گیا. اور دوسری طرف ایک یہ دعویٰ کیا جا رہا ہے جی رمضان المبارک میں جو ایشیا خوردنوش ہیں، پھل وغیرہ ہیں، ان کی قیمتیں 50% نیچے آ گئیں. میری آپ سے گزارش ہے کہ آپ نے کمنٹ باکس کے اندر بتانا ہے کہ قیمتیں کم ہوئی ہیں یا نہیں ہوئی. یعنی کہ سیب اگر 500 روپے کلو ملتا تھا یا 400 ملتا تھا تو وہ 250 یا 200 روپے کلو مل رہا ہے، یہ آپ نے ضرور بتانا ہے. سمینہ پاشا نے اس حوالے سے ایک بات کی. انہوں نے کہا جی بکواس، کل سے 500 روپے کلو، امرود 300 روپے کلو، کیلا 250 روپے کلو، 250 روپے درجن، خربوزہ 400 روپے کلو، اور انگور 800 روپے سے 1000 روپے کلو، اور انار 800 روپے کلو ملا. اور سٹرابری کے ریٹ پوچھنے کی جرت ہی نہیں کی. انہوں نے کہا کہ یہ سارے کی ساری صورتحال. تو آپ لوگوں سے گزارش ہے کہ آپ نے اس حوالے سے بتانا ہے. مہتاب حیدر صاحب ایک صحافی ہیں، انہوں نے ایک بات کی بڑی ہے. کہتے ہیں کہ میں نے احسن اقبال سے پوچھا کہ یہ جو غربت میں اضافے کے متعلق رپورٹ آئی ہے، کیا آپ بتا سکتے ہیں کہ 2022 تک غربت کا کیا لیول تھا اور 2022 کے بعد اس میں کتنا اضافہ ہوا ہے؟ تو انہوں نے کہا کہ آگے سے جواب دیا گیا کہ ہمارے پاس یہ فگر نہیں. آپ اندازہ لگا کہ وہ نہیں بتا سکتے احسن اقبال صاحب کہ 2022 جب عمران خان کی حکومت گری تب سے لے کے آج تک مہنگائی کتنی بڑی ہے، یہ ان کے پاس فگر ہی نہیں ہے. محمد مالک صاحب نے اس حوالے سے بڑی اہم بات کی.
وہ کہتے ہیں کہ پلاننگ کمیشن کی سرکاری رپورٹ کے مطابق گزشتہ 11 سالوں میں 7 کروڑ لوگ غریب سے بھی غریب ہیں، یعنی کہ خاندانوں کی آمدن 8,500 روپے سے بھی کم ہے، امیر ترین اور غریب ترین ہو رہے ہیں، اور فرق 32.7% کا ہو گیا ہے۔ آپ اندازہ لگیں۔ انہوں نے اپنے شو کے اندر دوبارہ ایک دفعہ سوال پوچھے ہیں جو پنجاب حکومت نے جہاز خریدا اس حوالے سے۔ انہوں نے کہا جی یہ بتائیں کہ یہ جو ڈیل آپ کی ہوئی ہے کس نے کروائی ہے اور چھپائی کیوں گئی ہے، اس کو اتنا خفیہ کیوں رکھا گیا ہے، جہاز کی خریداری کا پروسیس کیا تھا، جہاز اربوں روپے کا خریدتے ہیں تو کمیشن بھی بڑا ہوتا ہے، آپ کا ایجنٹ کون تھا جس کے ذریعے ساری ڈیل ہوئی، پرانے جہاز میں کیا مسائل تھے، اور ان معاشی حالات میں جہاز تبدیل کرنے کی ارجنسی کیا تھی، جہاز تبدیل کرنا ہی تھا تو ٹاپ آف دا لائن جہاز کیوں خریدا گیا، یہ سوالات پوچھے گئے۔ دیکھتے ہیں جواب آتے ہیں یا نہیں آتے۔ ابھی تک اتنا ہی۔ آپ سب کا بہت بہت شکریہ۔ پاکستان زندہ باد، پاکستان کے عوام پائندہ باد۔